السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد امید کرتا ہوں کہ آپ تمام ساتھی خیر و عافیت سے ہوں گے اور پچھلا سبق بھی آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہوگا اور ماشاءاللہ آپ کو سمجھ بھی آ گیا ہوگا اچھا وہ واٹس اپ کے اوپر جو گروپس بنے ہوئے وہاں پر سارے لوگ موجود ہیں جو لوگ موجود نہ ہوں وہ یہاں کمنٹ باکس میں جو ہے وہ نمبر اپنا بھیج دیں یا موجود یعنی کہ گروپ کے اندر جڑنے کے لیے آپ بتا دیں تو انشاءاللہ ہماری ٹیم کے لوگ آپ کے کمنٹس پڑھ کے آپ کو گروپ کے اندر جوڑ دیں گے اس کا فائدہ یہ ہوگا آپ کو کورس کے متعلق اپڈیٹس ملتی رہیں گی اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ سبق کے متعلق کلاس کے متعلق آپ کے ذہنوں میں اگر کوئی سوال ہوگا تو گروپس کے اندر میں موجود ہوں میرا نمبر موجود ہے تو وہاں سے آپ اپنا سوال مجھ سے ڈائریکٹ کر سکتے ہیں تو وہاں جڑ جائیں اور اچھا رہے گا ٹھیک ہے نا چلیے باقاعدہ اب جو سبق ہم نے کل پڑھ لیا تھا اس سے آگے سبق کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنے اپنے قاعدے کھول لیجیے یا پلے اسٹور سے نورانی قاعدہ ڈاؤن لوڈ کر لیجیے اور نہیں تو یہیں دیکھ لیجیے یہ بھی وہی قاعدہ ہے جو آپ کے پاس ہے نہیں ہے تو پھر اس میں دیکھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں سرکل کے اندر تین لفظ بنے ہوئے ہیں دراصل یہ تین لفظ نہیں ہے یہ ایک ہی لفظ تین بار لکھا گیا ہے کاف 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 ہمیں مصنف نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ کاف کی تین الگ الگ شکلیں آئیں گی کاف کبھی اس شکل میں آئے گا کبھی اس شکل میں اور کبھی اس شکل میں لفظ ایک ہی ہے اس کی شکلیں الگ الگ ہیں ٹھیک ہے نا آگے چلیے اب لفظوں کو ملا کر کے لکھا گیا ہے کاف با دیکھیے یہ کاف ہے آدھا لکھا ہوا اس کے ساتھ با کو ملا کے لکھ دیا کاف با آگے چلیے یہ بھی کاف کے لکھنے کی ایک شکل ہے کاف اس طریقے سے بھی لکھا جاتا ہے کاف اور یہ لکھ دیا تا کاف تا کاف با کاف تا آگے چلیں یہ ہے کاف اور اس کے ساتھ لکھ دیا الف الف کو ملا کر کے لکھا ہے کاف الف اور یہ جو ہے نا یہ بھی الف کو ملا کر لکھا ہے کاف الف کاف با کاف تا کاف الف کاف الف آگے چلیں یہ تین لفظوں کو ملا کر کے لکھا ہے سب سے پہلے ہے با یہ با کا نقطہ نیچے نظر آ رہا ہے با پھر اس کے بعد کاف ملا دیا با اور پھر یہ کاف اور اس کے بعد تا تینوں کو ملا کر کے پڑھیں گے با کاف تا ٹھیک ہے آگے پھر اسی طریقے سے مصنف نے لکھا ہے دیکھیں تا اور پھر کاف اور پھر تا تا کاف تا ٹھیک ہے تو اس لائن کو ایک مرتبہ پھر دیکھ لیتے ہیں کاف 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 با کاف تا کاف الف با کاف تا تا کاف تا اچھا بہت سے نورانی قاعدوں میں نا یہاں تا اور بہت سو میں یہاں سا تو آپ کے پاس جو بھی نورانی قاعدہ اس میں آپ دیکھ لیجیے گا تا لکھا ہوا ہو تا پڑھیں سا لکھا ہوا سا پڑھیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارے میں کچھ اور لکھا ہوا ہے تو لہٰذا میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کیونکہ کبھی کبھی کیونکہ ہم بچپن سے ہی نورانی قاعدہ پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں الحمدللہ اور اب مکتب کے اندر بچوں کو پڑھانے کا بھی ہمیں اتفاق ہوتا ہے تو ہمیں یہ سابقہ پڑھتا رہتا ہے اور الگ الگ نورانی قاعدے کیونکہ چھپ کر آتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے پرنٹنگ کے اندر تھوڑی بہت تبدیلی ہوتی ہوتی ہے تو لہٰذا وہ تبدیلی جہاں جہاں بھی مجھے لگے گا کیونکہ میرے سامنے تو اللہ کا شکر ہے پورا نورانی قاعدہ ہے ہاں ہو سکتا ہے کبھی کبھی میں بھی انسان ہوں کہیں ذہن سے نکل جائے تو ایک الگ سی بات ہے لیکن جہاں کہیں بھی مجھے لگے گا کہ یہاں پر مسٹیک ہوتی ہے یا تبدیلی ہوتی ہے میں انشاءاللہ اس کو واضح کر دوں گا تاکہ اگر آپ کے سامنے وہ تبدیلی موجود ہو تو آپ کو پریشانی نہ ہو ٹھیک ہے نا تو یہاں پر وہ تبدیلی ہو سکتی ہے اس کا امکان ہے ہو سکتا ہے کسی کے پاس ہو سا لکھا ہوا ہو تو سا پڑھ لیجیے گا کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے انشاءاللہ آج کا سبق ہم یہیں تک رکھتے ہیں اور کل اس سے آگے کا سبق لے کر کے حاضر ہوں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ